بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آئی ویورس. ٹوڈے آئی ایم ٹیلنگ یو اباؤٹ سم ویری امپورٹنٹ ایم ایس کیوز فار پی پی ایس سی ایگزامس. اسکیل از 14 اینڈ 16 اینڈ دس از ویری امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹیڈ کوشچن آنسر اینڈ ایم ایس کیوز از کم ان نیکسٹ اینڈ دس از آل انفارمیشن اباؤٹ مڈل کلاس ٹو master level Urdu, all question and MSQs see in this video, and you can ready for exams easily. بجائے اس کے کہ آپ جو ہے نا وہ سرچنگ پہ لگ جائیں, نیٹ پہ دیکھیں, یا پھر بکس کو دیکھنا شروع کر دیں, یا پھر ان کی ٹیوشن لینا شروع کر دیں ایگزامس کی تیاری کے لیے, جو آپ جاب کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, تو آپ میری ویڈیو خاص و خاص ان ٹیسٹ کے بارے میں, ان ایگزامس میں جو بھی ریپیٹڈ کویشچن یا جو بھی کرنٹ افیئر آل سبجیکٹ, مطلب جتنے بھی آپ کو جس سبجیکٹ میں چاہیے تو آپ اس چینل سے آگے گیٹ کر سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ ایزیلی اسے تیار کر سکیں. اور یہ ہم نے بھی کافی محنت کے ساتھ اس سارے وائیوے کو, اس ڈیٹے کو اکٹھا کیا تاکہ آپ کے لیے ایزی بنا سکیں. تو آپ کا بھی کام ہے کہ ہماری اس محنت کو رائے گاہ نہ جانے دیں, اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ اسے شیئر کرنا مت بھولیں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں, اپنا قیمتی وقت, اپنا قیمتی سرمایہ بچا سکیں. اس کے علاوہ آپ اردو کے جو اشعار ہوتے ہیں غزل میں, غزل کس نے لکھی, ان کے مصنفین ہو گئے, یا پھر جو سیاق و سباق ہوتے ہیں ان کے بارے میں ہیں, یا پھر نظم وغیرہ ہے علامہ اقبال کی نظم کے بارے میں, جتنے بھی یہاں پہ شاعر آپ کو دکھائے گئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے, مطلب اردو شاعری میں ان کا کیا کام ہے اور کس زبان میں انہوں نے لکھی, جیسے کہ علامہ اقبال کی کون کون سی شاعری ہے, کون کون سی نظم ہے اور کون کون سی غزل ہے, ٹھیک ہے, اور یہ کس زبان میں ہے, جیسے کہ اردو ترکی زبان کا لفظ ہے, اور رہیتا کا مطلب, یہ سارے مطلب جتنی بھی انفارمیشن, آل اباؤٹ انفارمیشن اردو یو کین گیٹ فرام مائی دس چینل. بیفور یو سبسکرائب اٹ دین یو کین گیٹ آل انفارمیشن, آل ویڈیو اباؤٹ ایم سی کیوز ہو کم ان اگین اینڈ اگین ان این ٹی ایس, ایف پی ایس سی اینڈ پی پی ایس سی if you want to, okay.
اس کے علاوہ آپ لوگ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ دو مصروں کی نظم کو کیا کہتے ہیں، چار مصروں کی نظم کو کیا کہتے ہیں، غزل عربی زبان کا لفظ ہے اس کو کیا کہتے ہیں، یہ ساری انفارمیشن آپ یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد مصنفین کے جو نام ہوتے ہیں، علامہ اقبال کی آخری نظم کون سی تھی، پہلی نظم کون سی ہیں، اور کس ایئر میں انہوں نے اسٹارٹ لیا، مطلب ہر شاعر ہر پوائٹ جو ہے نا اس کی انفارمیشن آپ یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. ان کے پہلے شعر کون سے تھے، پہلی نظم غزل کون سی تھی، آخری کون سی تھی، ان کے ایئرس کون سے تھے، یہ ساری انفارمیشن آپ گیٹ کر سکتے ہیں فرام دس چینل بیفور یو سبسکرائب اٹ اینڈ دین یو گیٹ آل انفارمیشن اباؤٹ اٹ. سو پلیز ہماری اتنی سی محنت کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. ہماری اتنی انفارمیشن، اتنی محنت آپ تک پہنچانے کے لیے ہم نے اس چیز کا سہارا لیا تاکہ آپ کو زیادہ سٹرگل کرنے کی ضرورت نہ پڑے، جسٹ آپ اس کو تیاری کر سکیں، اپنے قیمتی سرمایہ کو بچا سکیں. لیکن جو ہم نے ٹائم لگایا ہے اس ٹائم کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.